बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। मैंने जो आखिरी वीलॉग किया था वो 10 मई 2023 को किया था और आज जो है वो 30 जनवरी 2024 है। यानी इतनी लंबी छुट्टी के बाद दोबारा आपसे बात हो रही है। तब मैंने आपसे अर्ज किया था अपने आखिरी वीलॉग में कि जब आप इस वीलॉग को सुन रहे होंगे तो मैं पकड़ा जा चुका होऊंगा और मेरे लिए आप दुआ कीजिएगा। आप सबकी दुआओं का बहुत शुक्रिया। मुझे बहुत सारी बातें आपके साथ करनी है, बहुत सारी चीजें आपके साथ शेयर करनी है। कुछ चीजें शायद मैं कर पाऊं, कुछ चीजें मैं वक्त आने पे शेयर करूंगा और सही फोरम पे शेयर करूंगा। लेकिन आगे बढ़ना चाहिए और हमें अभी इस वक्त जरूरत है अपडेट करने की। मैं आप सबसे माजरत चाहता हूं कि एक बड़ी लंबी छुट्टी थी, बहुत सारा काम मैं नहीं कर पाया। स्पेशली मुझे अफसोस रहेगा कि जो कुछ फलस्तीन में हुआ, गजा में, उसको मैं रिपोर्ट नहीं कर पाया। मैंने और दोस्तों को भी कहा, उसका मुझे बहुत दुख है और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में मैं रिपोर्ट करूंगा। और उसके अलावा पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी चीजें इस बीच में बदल गई, बहुत सारी चीजें तब्दील हो गई और बहुत सारी चीजें पहले से ज्यादा आगे बढ़ गई, बहुत सारी चीजें कुछ पीछे चली गई। लेकिन इन सारी चीजों का अहाता एक वीलॉग में नहीं किया जा सकता। आज की सबसे बड़ी और सबसे इंपॉर्टेंट खबर है इमरान खान साहब की सजा। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी, जिनमें एक साबिक वजीर आजम है और एक साबिक वजीर खारजा है, उन दोनों को 10-10 साल की सजा दे दी गई है। और एक्चुअली ये खबर पूरी दुनिया के अखबार में अब छप रही है। मेरे सामने बहुत सारे अखबार खुले हुए हैं। ये इंटरनेशनल मीडिया है, वॉशिंगटन पोस्ट हो, द गार्डियन हो या द टाइम मैगजीन हो, बाकी मैगजीन हो, आलमी जितने जरीदे हैं, अल जजीरा है, वहां पे इसको छपा है, बीबीसी, CNN सबने इसको रिपोर्ट किया है। दुनिया का कोई ऐसा काबिल जिक्र मीडिया नहीं है जिसने इस खबर को ना दिया हो। ये एक बहुत बड़ी खबर है, आलमी सतह पे इसको उठाया गया है। तो आप अंदाजा कर लीजिए कि आलमी सतह की खबर है। इमरान खान को सजा हो जाना ये कोई छोटी बात नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब को साइफर के एक केस में सजा दी गई। ये साइफर क्या है, इसका केस कैसे बना, इस केस का ट्रायल कैसे चला, इमरान खान साहब को किन हालात में सजा दी गई, इसके बारे में मैंने बात की है कुछ उन सहाफियों से भी। एक तो मैंने सारी टाइमलाइन इकट्ठी की है, मैं इस पे पहले भी काम करता रहा हूं, और मैंने कुछ सहाफियों से बात की है जिनमें एहतशाम अब्बासी साहब और साकिब बशीर साहब का खास तौर पर मैं नाम लेना चाहूंगा। और इनसे जो मैंने इंफॉर्मेशन कलेक्ट की, क्योंकि ये उस हेयरिंग में मौजूद थे, ये वो तमाम चीजें सुन रहे थे, ये उन तमाम चीजों का जायजा ले रहे थे और उन तमाम चीजों को रिपोर्ट कर रहे थे। तो जो चीजें मैं आपको बताऊंगा उसमें इन दोनों का खसूसी तौर पे मैं शुक्रिया अदा करता हूं। खास तौर पे मैंने कुछ वकला से भी बात की है, कुछ दीगर लोगों से बात की है, तो बहुत सारी चीजें बड़ी क्लैरिटी के साथ मैं आपके सामने रखता हूं। साइफर एक्चुअली एक ऐसे डॉक्यूमेंट को कहते हैं जो एक कन्वर्सेशन होती है दो मुल्कों के दरमियान, और उसको खास किस्म के कोड्स होते हैं जिनके जरिए से इसको लिखा जाता है, साइफर। और इसको डी कोड भी किया जा सकता है। डी कोड कर इसके लिए बाकायदा एक अमला मौजूद होता है वजारत खारजा के अंदर। लगभग दर्जनों की तादाद में इन लोगों की अपॉइंटमेंट्स होती है। ये 16वें ग्रेड या उससे ऊपर के ऑफिसर होते हैं जो इसको डी कोड कर सकते हैं। दो मुल्कों के दरमियान जो बातचीत होती है उसको जब लिखा जाता है तो एक कोड लैंग्वेज है जिसके अंदर लिखा जाता है। वो जो डॉक्यूमेंट है उसको साइफर कहते हैं। इमरान खान साहब के बकौल उनके पास एक साइफर आया था और उनको इसके बारे में पता चला था शाह महमूद कुरैशी साहब के जरिए से, जिसमें अमेरिका ने मुबैना तौर पे इमरान खान साहब के बकौल ये मुतालबा किया था कि इमरान खान साहब की हुकूमत को गिरा दिया जाए। नंबर एक ये बात की गई थी। नंबर दो ये बात की गई थी कि जो ताल्लुकात रूस के साथ इमरान खान साहब के बन रहे हैं उस पर एक एतराज था। और नंबर तीन ये था कि अगर इमरान खान की हुकूमत नहीं गिरती एक तहरीक अदम एतमाद के नतीजे में, तो फिर पाकिस्तान को उसके नताइज भुगतना पड़ेंगे। ये जो चीज है ये इमरान खान साहब ने सामने रखी थी पाकिस्तान के अवाम के। पहली मरतबा साइफर को सामने लाया गया था 27 मार्च 2022 को। इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ जो तहरीक अदम एतमाद पेश की गई थी वो मार्च के दूसरे हफ्ते में पेश की गई थी, यानी 8 मार्च को वो तहरीक अदम एतमाद जो है उसको जमा करवाया गया था। और उसके बाद 10 अप्रैल को इमरान खान साहब को घर भेज दिया गया था, उनकी हुकूमत खत्म हो गई थी। इमरान खान साहब ने यह कहा था कि यह साइफर एक रीजन बना है और मुझे एक साजिश के तहत निकाला गया है। अच्छा, इस साइफर में हुआ क्या क्या? एक तो इमरान खान साहब ने पब्लिकली इसके बारे में बताया पहले। दूसरा, इमरान खान साहब ने इसके ऊपर एक नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग भी बुलाई और उस नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की जो मीटिंग है उसमें लाजमन पाकिस्तान के अहम इदारों के सरबराहान और पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल एलीट है या कैबिनेट के लोग हैं, प्राइम मिनिस्टर समेत, वो सब बैठते हैं। तो उसमें अमेरिका को डिमार्श किया गया था, यानी अमेरिका से एहतजाज किया गया था कि हमारे अंदरूनी मामले में ये एक ब्लेटेंट इंटरफेरेंस है, एक मुदाखलत है पाकिस्तान के अंदरूनी मामले में।
تو اس پہ پھر ایک ڈیمارچ کیا گیا تھا، یعنی پاکستان نے اس کے اوپر ایک احتجاج کیا تھا، پاکستان میں بھی اور واشنگٹن میں بھی، دونوں طرف یہ احتجاج ہوا تھا۔ اس کے بعد ایک حکومت اور آئی، عمران خان صاحب کی حکومت ختم ہو گئی، شہباز شریف صاحب کی حکومت آ گئی، اور انہوں نے یہ ضرور کہا کہ یہ سازش نہیں ہے، یعنی دوبارہ جب نیشنل سیکورٹی کمیٹی بیٹھی تو انہوں نے کہا یہ سازش نہیں ہے، لیکن انہوں نے بھی اس کو اندرونی معاملے میں مداخلت قرار دیا تھا۔ اب کہانی یہ بنتی ہے کہ عمران خان صاحب کے بقول امریکہ پاکستان کے اندرونی معاملے میں مداخلت کر رہا ہے، اور اس بات کو پی ڈی ایم کی جو حکومت بنی تھی اس نے بھی آ کر سیکنڈ کر دیا تھا کہ یہ مداخلت تو ہے۔ اب عمران خان صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ مداخلت ایک سازش ہے، لیکن جو پی ڈی ایم کی حکومت تھی وہ کہتی ہے سازش نہیں ہے۔ پھر سائفر کے بارے میں عجیب عجیب کہانیاں چلنا شروع ہوئی۔ کچھ لوگوں نے یہ کہا، سیاسی لوگوں نے، کہ یہ تو خالی صفحہ تھا، عمران خان نے لہرا دیا۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ سائفر کا وجود ہی نہیں ہے۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، ایسا کوئی خط آیا ہی نہیں، ایسا کوئی سائفر آیا ہی نہیں۔ یعنی ہر آدمی نے اپنی اپنی زبان بولی، لیکن اب اسی ایک چیز کے اوپر جس کو سارے ڈینائی کر رہے تھے، عمران خان صاحب کو اور شاہ محمود قریشی کو 10 سال کی سزا سنائی گئی ہے۔ اب آپ ذرا یہ دیکھ لیں کہ عمران خان صاحب نے اس کے بعد ایک موقف دیا ہے۔ میں عمران خان صاحب کا موقف آپ کو بتاتا ہوں، اور یہ بھی میں آپ کو جو جرنلسٹ وہاں پہ موجود تھے انہوں نے جو انفارمیشن مجھے دی وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ 342 کا ایک بیان ہے جو ریکارڈ کروایا آخر میں عمران خان صاحب نے سزا والے دن، یعنی آج کے دن، منگل کے روز۔ تو عمران خان صاحب نے کہا بتانا چاہتا ہوں کہ اصل سازش کیسے ہوئی، اور انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم آفس کی سیکیورٹی کی ذمہ داری ملٹری سیکرٹری کی ہوتی ہے۔ سائفر میرے آفس میں تھا، پرنسپل سیکرٹری اور ملٹری سیکرٹری کے پاس کسی بھی دستاویز کی سیکیورٹی کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ 3.5 سال کے دوران بطور وزیر اعظم صرف ایک دستاویز غائب ہوئی جو سائفر تھا۔ سائفر کی گمشدگی پر میں نے ملٹری سیکرٹری بریگیڈیئر احمد صاحب سے پوچھا اس کی انکوائری کریں، اور اس کے بعد انہوں نے کہا، عمران خان صاحب نے اس میں سابق آرمی چیف جنرل باجوہ پر الزام بھی لگایا، اور انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ سائفر معاملے سے ڈرے ہوئے تھے، اور بریگیڈیئر احمد میرے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ انکوائری کی ہے، سائفر کا کوئی ثبوت نہیں ملا، 2.30 کروڑ ووٹوں سے منتخب وزیر اعظم کو نکالا گیا۔ اتنے ووٹ عمران خان صاحب نے کہا کہ میں نے لیے تھے اور مجھے نکال دیا گیا۔ اس سازش میں عمران خان صاحب کے بقول وہ کہہ رہے ہیں کہ سابق آرمی چیف جنرل باجوہ اور ڈونلڈ لو شامل تھے۔ کوئی بھی وزیر اعظم ہوتا تو اس سازش کے خلاف عوام میں چلا جاتا، میں نے بھی وہی کیا۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ شہباز شریف اور نواز شریف جو ہیں ان کو پھر لایا گیا، ان کی حکومت بنائی گئی، حسین حقانی کو ہائر کیا گیا۔ حسین حقانی نے ہمیشہ امریکہ میں پاکستان کے خلاف لابنگ کی ہے، پاکستان آرمی کے خلاف لابنگ کی ہے۔ میمو گیٹ سکینڈل میں آصف علی زرداری کو ریسکیو کیا تھا، مجھے گرانے کے لیے حسین حقانی نے امریکی حکومت سے لابنگ کی، میری حکومت گرانے کے لیے حسین حقانی کو $35,000 دیے گئے۔ حسین حقانی سے ٹویٹ کروائی گئی کہ عمران خان امریکہ کے خلاف ہے، جبکہ اس وقت کے آرمی چیف جنرل باجوہ امریکی حامی ہیں۔ حسین حقانی نے جنرل باجوہ کے کہنے پر میرے خلاف لابنگ کی ہے، یہ عمران خان صاحب نے الزام لگایا۔ اور انہوں نے کہا کہ اس کے بعد ہمارے اتحادیوں کو توڑا گیا، اور اس کے بعد عمران خان صاحب نے کہا کہ میں نے جنرل باجوہ سے رابطہ کیا اور ان کو آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا ایسا کوئی منصوبہ نہیں ہے، اور میں نے ان کو یہ آگاہ کیا کہ یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، یعنی عمران خان صاحب نے اس وقت کیونکہ وہ اس وقت وزیر اعظم تھے تو ان کے بقول وہ رابطے میں تھے۔ پھر اس کے بعد اسد عمر، شاہ محمود قریشی اور پرویز خٹک شامل تھے، ایک کمیٹی بھی بنائی گئی، عمران خان صاحب نے کہا، لیکن عمران خان صاحب کے بقول ان کو ایک دھمکی دی گئی کہ 12 سال کے لیے اندر کر دیا جائے گا ان کو، اور یہ دھمکی ان کے بقول اور شاہ محمود قریشی صاحب نے یہ وہاں پہ اس ٹرائل کے دوران کلیم کیا کہ یہ دھمکی جو ہے، اور یہ رپورٹ بھی ہوئی ہے، سوشل میڈیا پہ بھی رپورٹ ہوئی ہے، اور مجھے کیونکہ جرنلسٹ ہیں، کریڈیبل جرنلسٹ ہیں، وہ یہ بات کر رہے ہیں تو میں آپ کو یہ بات سنا دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا جی کہ جنرل باجوہ نے مجھے دھمکی دی تھی کہ اپنی سمت درست کرو ورنہ 12 سال کے لیے اندر چلے جاؤ گے۔ اچھا، اس کے بعد جی وہ کہہ رہے ہیں کہ روس کے دورے سے قبل میری جنرل صاحب سے بات ہوئی تھی، یہ دورہ بہت اہمیت کا حامل تھا، جنرل صاحب نے مجھے یقین دلایا کہ روس سے دورے سے متعلق تمام کمانڈر سے بات ہوئی ہے۔ 3 دن بعد جب روس سے واپس آیا تو شاہ محمود قریشی نے مجھے سائفر کے پیغام سے آگاہ کر دیا۔ میرے لیے حیران کن بات تھی۔ اچھا، اب یہ ساری وہی چیز ہے جو عمران خان صاحب پہلے بتاتے رہے ہیں۔ اب آ جائیں آپ اس بات کے اوپر کہ 22 اور 23 مارچ کو اسلام آباد میں OIC کانفرنس تھی۔ OIC کانفرنس ختم ہونے پر میں نے عوام کو سائفر کے بارے میں بتانے کا فیصلہ کیا، اور اب بات وہیں آ جاتی ہے جہاں پہ عمران خان صاحب نے پبلک کو پبلکلی بتایا کہ ایک دھمکی آئی ہے۔ اس وقت عمران خان صاحب نے ملک کا نام نہیں لیا تھا غالباً، انہوں نے کہا تھا ایک دھمکی آئی ہے اور میری حکومت گرانے کے لیے ایک سازش کی جا رہی ہے۔ یہ عمران خان صاحب کا جو ہے وہ ایک کلیم تھا۔ اچھا، عمران خان صاحب نے کہا کہ میں عوام کے پاس جانا چاہتا ہوں، اس وقت معیشت ڈوب رہی تھی، مہنگائی ریکارڈ 38% پر تھی، گروتھ ریٹ 6.17% سے گر کر منفی میں چلی گئی۔ یہ عمران خان صاحب کی حکومت گرنے کے بعد معیشت کے ساتھ کیا ہوا، اس پہ ہم ایک الگ ویلاگ کریں گے۔
میں آپ کو کمپیریٹیو انالیسس بتاؤں گا جو آپ کو بھی اب پاکستان کا میڈیا انفارچونیٹلی نہیں بتا رہا، بہت سارے اور بکھیڑے ہیں ان میں وہ پھنسے ہوئے ہیں. ہم آپ کو بتائیں گے کہ عمران خان صاحب اکانومی کو کہاں چھوڑ کے گئے تھے اور پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے نواز شریف صاحب کی، شہباز شریف صاحب کی وزارت عظمیٰ میں، وہ اکانومی کو کہاں چھوڑ کر گئی ہے. بھارت عمران خان صاحب کو 10 سال کی سزا سنا دی گئی ہے. یہ سزا کس طریقے سے سنائی گئی، اس پہ جب میں نے فیکٹس اکٹھے کیے تو کچھ حیرت انگیز چیزیں ہیں جو میرے سامنے آئی. ایک تو یہ ہے کہ 15 اگست کو عمران خان صاحب کو جب گرفتار کیا گیا تو 5 اگست کو وہ گرفتار ہوئے، اور اس کے بعد عمران خان صاحب کی گرفتاری ڈال دی گئی سائفر کیس میں بھی. ان کو گرفتار کیا گیا تھا توشہ خانہ کیس میں. جب توشہ خانہ کیس میں ضمانت ہوئی عمران خان صاحب کی، تب معلوم ہوا اگست کے بالکل آخر میں کہ ایکچولی عمران خان صاحب کی گرفتاری ڈلی ہوئی ہے پہلے سے ہی سائفر والے مقدمے میں بھی. اور اس کے بعد عمران خان صاحب کا ٹرائل شروع ہوتا ہے. پہلے یہ ٹرائل جو ہے اس کو ان کیمرہ رکھا جاتا ہے، اور اس ٹرائل کے اندر جس طرح سے جیل میں ٹرائل ہوا اس کو چیلنج کیا گیا ہائی کورٹ کے اندر. ہائی کورٹ نے کہا کہ جیل میں ٹرائل جو بھی ہوا ہے 29 اگست سے 21 نومبر تک اس کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے، اس لیے کہ وہ انصاف کے تقاضوں کے مطابق نہیں ہوا، جو ڈیو پروسیس ہے لا کا اس کے مطابق نہیں ہوا، وہ کالعدم ہو گیا. اور اس کے بعد دوبارہ ہائی کورٹ نے ایک مرتبہ پھر یہ حکم دیا کہ جو 13 دسمبر کے بعد سے لے کر 9 گواہان کے بیانات قلم بند کیے گئے تھے یا ان کے بیانات لیے گئے تھے، وہ بیان بھی کالعدم قرار دے دیے ہائی کورٹ نے. اور وہ اس لیے دے دیے کہ وہ بھی ان کیمرہ کیے جا رہے تھے، تو اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. ایک اوپن ٹرائل کا کہا گیا کہ اوپن ٹرائل کیا جائے عمران خان صاحب کا. اب شروع ہوتا ہے اوپن ٹرائل. اس اوپن ٹرائل کے اندر 3-4 گواہیاں بڑی امپورٹنٹ ہیں، ان میں ایک گواہی جو ہے اعظم خان کی بھی ہے. 4 چیزیں ہیں جو لوگ یہ رپورٹ کرتے رہے ہیں سائفر کا کیس، ان کے مطابق 4 چیزیں، 4 امپورٹنٹ چیزیں، وہ چاروں میں آپ کو بتا دیتا ہوں. نمبر 1 جو عمران خان صاحب پہ بڑے الزامات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس پہ صحافیوں کی رائے کیا ہے یا وکلا کی رائے کیا ہے. نمبر 1، سائفر جو ہے وہ عمران خان نے جو لہرایا پیپر جلسہ گاہ کے اندر 27 مارچ کو، وہ سائفر تھا، لہذا یہ ایک غلط حرکت ہے. پہلا تو ایلیگیشن یہ ہو گیا. دوسرا ایلیگیشن یہ ہے کہ سائفر کا جو کانٹینٹ ہے عمران خان صاحب نے اس کو پبلک کر دیا. 2 الزامات ہو گئے. تیسرا یہ ہو گیا کہ عمران خان صاحب نے سائفر کو واپس کرنا تھا، انہوں نے سائفر کو گم کر دیا. 3 ایلیگیشن ہو گئے. چوتھا ایلیگیشن لگا کہ اس کو عمران خان صاحب نے مس یوز کیا ہے سائفر کو. یہ 4 ایلیگیشن ہیں جو عمران خان صاحب کے اوپر اس کیس میں لگے ہیں. اب جو لوگ اس کو رپورٹ کر رہے تھے، 2 صحافیوں کو میں نے نام لیے، میں نے کچھ اور سے بھی بات کی ہے جو لوگ کورٹس کو کور کرتے ہیں، تو ان لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جناب یہ جو 4 الزامات ہیں یہ چاروں میں سے ایک بھی ثابت نہیں ہوا. نمبر 1 یہ ہے کہ اعظم خان صاحب کے سٹیٹمنٹ کے اوپر پہلے انحصار کیا گیا. اعظم خان پرنسپل سیکرٹری تھے عمران خان صاحب کے جب عمران خان صاحب پرائم منسٹر تھے. ان کے ایک بیان کے اوپر انحصار کیا گیا کہ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے جلسہ گاہ میں سائفر کی کاپی لڑائی ہے، سائفر کو لڑایا، سائفر دکھایا. اب تھوڑے دن پہلے وہ اپنے بیان کے اندر اس کو بدل گئے اور انہوں نے آ کر کہا کہ نہیں، مجھے نہیں پتا کہ اس کاغذ کے اندر کیا تھا، میں نہیں جانتا کہ وہ سائفر تھا یا کچھ اور تھا. تو یہ جو چیز ہے یہ ایک ڈیفرنٹ چیز ہوئی ہے. اور یہ جو ایلیگیشن ہے کہ وہ سائفر تھا یا خالی صفحہ تھا یا کچھ اور تھا، اس کے اوپر اب کوئی ثبوت، کیونکہ عدالت نے ثبوت کے اوپر سزا دینی ہے، کوئی ثبوت یا کوئی ایسی سالڈ چیز موجود نہیں ہے. دوسرا، سائفر کا کانٹینٹ پبلک کر دیا، یعنی کیا واقعی جو عمران خان صاحب نے کہا اس سائفر کے اندر وہی لکھا ہوا تھا؟ ابھی تک کسی بھی گواہ نے یہ بات کنفرم نہیں کی، بقول ان صحافیوں کے کسی بھی گواہ نے یہ بات کنفرم نہیں کی کہ سائفر کے اندر جو لکھا ہوا تھا عمران خان نے وہی بولا، اور وہ کانٹینٹ کو کنفرم کر رہے ہیں. کیونکہ کانٹینٹ کنفرم ہوگا تب یہ ڈیٹرمن ہوگا کہ عمران خان نے وہی کانٹینٹ پبلک کیا یا نہیں کیا. دوسرا انہوں نے یہ کہا. تیسرا وہ کہتے ہیں سائفر کو واپس کرنا تھا. تو عمران خان صاحب نے اس کا ایک جواب دیا، وہ میں نے آپ کو بھی بتا دیا. انہوں نے کہا کہ میری ذمہ داری نہیں تھی، میرے آفس کے اندر جو سٹاف موجود تھا، چاہے وہ پرنسپل سیکرٹری ہیں چاہے وہ ایم ایس ہیں، یہ ان کی رسپانسبلٹی تھی اور انہوں نے دیکھنا تھا ڈاکومنٹس کے حوالے سے. اور یہ ایک ہی ڈاکومنٹ ہے جو 3.5 سال کے اندر مس پلیس ہوا ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوا. تو مس یوز سائفر کا تو تبھی ہوتا ہے جب یہ اوپر والے آپ کے چیزیں جو ہیں یہ درست ثابت ہو جاتی. تو یہ چاروں ایلیگیشنز ہیں جو لوگ اس کو رپورٹ کرتے ہیں، انہوں نے کہا ہمیں بہت عجیب لگا. اب آ جائیں اس ٹائم لائن کی طرف کہ اس کیس کو کتنی اجلت میں اور کس طریقے سے چلایا گیا. نمبر 1 تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے وکلا کی تاخیر کی وجہ سے معاملہ آگے رکا ہوا تھا، اور اس پہ جو جج صاحب تھے، جج صاحب نے یہ کیا، جج ابو الحسنات صاحب، انہوں نے یہ کیا کہ موقع دے دیا سرکاری وکلا کو کہ وہ عمران خان صاحب کا ڈیفنس کریں. اور اس پہ عمران خان صاحب نے اور شاہ محمود قریشی صاحب نے دونوں نے پروٹیسٹ بھی کیا. لیکن اب یہ صحافیوں کا کہنا ہے کہ
हमें पता चला अचानक कि हम इसको एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि ऐसा होगा। वो कहते हैं हमें अचानक पता चला कि गवाहान के ऊपर जिरा हो रही है और वो जिरा कर रहे हैं सरकारी वकला, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला को मौका नहीं मिल रहा। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला भी आ गए अगले दिन, और उन्होंने आकर कहा अदालत में कि जी हम इस अदालत के ऊपर अदम एतमाद करते हैं, हमारी मौजूदगी में कैसे सरकारी वकला जिरा कर सकते हैं। तो जज साहब ने दोबारा सरकारी वकला को ही मौका दिया, ये कहते हुए कि क्योंकि आपने मेरी अदालत में अदम एतमाद कर दिया है, लिहाजा आप मेरी अदालत में अब जिरा नहीं कर सकते। मुझे जो इन्फॉर्मेशन मिली उसके मुताबिक ये है। अब सरकारी वकला जिरा कर रहे हैं, इमरान खान साहब के वकला खड़े हैं। ये क्योंकि मैंने बार बार कंफर्म किया कि क्या ये सच है कि इमरान खान साहब के वकला की मौजूदगी में सरकारी वकला जो है वो जिरा कर रहे थे गवाहान से, हालांकि ये हक इमरान खान साहब के वकला का होना चाहिए था। इस पे इमरान खान साहब ने और शाह महमूद कुरैशी साहब ने तहरीरी तौर पर प्रोटेस्ट भी किया और इसके बारे में कहा भी। तो इस पे मुझे कंफर्म किया गया कि ऐसा हुआ, और जब इमरान खान साहब के वकला ने बार बार इंटरप्शन की तो जज साहब उठकर चले गए। जज साहब एक दूसरे कमरे में गए, 3 सहाफियों को पैगाम आया कि आपसे एक बात करनी है, जरा काम है, आप साइड पे आ जाएं। 3 सहाफियों को दूसरे कमरे में पहुंचाया गया और सरकारी वकील भी दूसरे कमरे में पहुंचे, और साथ ही साथ गवाहान को वहां पे जिरा करना शुरू कर दिया गया। और अचानक पुलिस आती है इमरान खान साहब को और शाह महमूद को कहती है कि आप उस कमरे में आ जाएं, वहां पे जो है वो जिरा हो रही है और कानून की कार्रवाई आगे बढ़ रही है। इमरान खान साहब ने जाने से इनकार कर दिया, जबकि शाह महमूद कुरैशी साहब वहां पे चले गए कि वन साइडेड कार्रवाई ना हो जाए। तो इस तरह से ये जिरा मुकम्मल की गई है। इसकी वैसे कोई मिसाल तो नहीं मिलती, बहुत उजलत में बड़ा स्पीडी किस्म का, तूफानी किस्म का ये ट्रायल हुआ है इमरान खान साहब का, लेकिन इसमें बहुत सारे लकूनाज रह गए हैं। मैंने जिन कानूनी माहिरीन से बात की या मैंने जिन रिपोर्टर से बात की, उनके मुताबिक इसमें इतने ज्यादा कानूनी सुकम है कि इस केस के अंदर इमरान खान को ये सजा है ये फौरी तौर पे मनसूख हो जाएगी, मुअत्तल हो जाएगी। सजा कैसे सस्पेंड होगी? इसमें 2 चीजें होंगी। पहले इमरान खान साहब की सजा सस्पेंड होगी और उसके बाद इमरान खान साहब की जमानत होगी। ये दावा किया है मेरे जराए ने, जो रिपोर्टर्स भी हैं और जो कानूनदान भी हैं। उनका ये कहना है कि ये 1-1.5 महीने का प्रोसीजर ज्यादा से ज्यादा लग सकता है, लेकिन ये केस ठहरेगा नहीं। और जो आईनी माहिरीन है, कानूनी माहिरीन है, स्पेशली जो इस किस्म के केसेस को जानते हैं, जब मैंने उनसे बात की, उन्होंने कहा कि ये जो जज साहब है ना, इन्होंने इमरान खान साहब पे बहुत बड़ा एहसान किया है। मैंने कहा जी वो कैसे? इन्होंने तो सजा दी थी 10-10 साल की, पूरी दुनिया के अखबारात में छप गया। उन्होंने कहा जी एहसान ऐसे किया है कि इतनी कमजोर सजा दी है और इतनी गलतियां छोड़ दी इस बुनियादी मुकदमे में कि ये जब भी किसी फोरम पे जाएगा ये उड़ जाएगा, यानी ये बचेगा ही नहीं, ये रहेगा ही नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फौरी तौर पे अपने तमाम कारकुनों को पुरअमन रहने की हिदायत जारी की है। उन्होंने हर किस्म के एहतजाज से गुरेज करने का कहा है और उन्होंने कहा है कि आप पूरा का पूरा फोकस रखें 8 फरवरी को इंतखाबात में वोट डालने पर। यानी किसी भी साने से बचने के लिए बेहतर यह है कि कारकुन अपने घर में रहें और अपनी आवाज उठाएं और वोट के जरिए से अपना हक इस्तेमाल करें, और वोट के जरिए से जो वो तब्दीली लाना चाहते हैं, जो भी करना चाहते हैं, वो उसको करें। अब साइफर की हकीकत और सिचुएशन ये है नाज़रीन, मैं इसमें एक चीज आपको बता देता हूं कि पाकिस्तान की 2 हुकूमतों ने, एक इमरान खान की हुकूमत ने, एक शहबाज शरीफ की या पीडीएम की हुकूमत ने, दोनों हुकूमतों ने इसको पाकिस्तान के अंदरूनी मामले में मुदाखलत करार दिया है। सादी बात यह है, दोनों हुकूमतों ने कहा कि यह साइफर पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत है, और जिस आदमी ने यह आवाज उठाई आज उसको 10 साल की सजा सुना दी गई है। तो ये तो पाकिस्तान के अंदर पार्ट ऑफ द गेम है, ये चीजें तो होती हैं। लेकिन एक चीज बड़ी क्लियर है कि जिस तरीके से ये केस चला है ये आगे ठहरेगा नहीं, ये किसी भी अपील में फारिग हो जाएगा, ये जिस फोरम पे जाएगा वहां पे फारिग हो जाएगा। और इसके अंदर जो कानून को जानने वाले हैं उन्होंने कहा कि ये जो जज साहब हैं जिन्होंने ये केस सुनाया, बज़ाहिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग उनको एक अलग नजर से देख रहे हैं, लेकिन ये उनका एक बहुत बड़ा एहसान अजीम है जिस तरीके से उन्होंने इस केस के अंदर गलतियां छोड़ दी। ये केस यानी अब तो ये केस का फैसला आ चुका है ना, तो आप इसको अच्छा या बुरा कह सकते हैं। तो जितनी गलतियां इसमें छोड़ी गई हैं, इसमें इमरान खान साहब के साथ कुछ बुरा होने वाला नहीं है फ्यूचर में। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।